रात को शौहर से झगड़ा हुआ और शौहर ने गुस्से में तलाक दे दी। सुबह माफ़ी मांग ली, लेकिन मैं मौलवी साहब के पास ले गई। मौलवी साहब कहते हैं अब हलाला करवाना ज़रूरी है। शौहर ने घर में छोटा देवर था, इससे निकाह करवा दिया। मैं कमरे में बैठी देवर का इंतज़ार कर रही थी कि बच्चा है, लेकिन जैसे ही देवर कमरे में आया, इसने आते ही मेरे साथ, मेरा नाम मिसबाह है, मैं बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थी, और जब मेरे माँ बाप ने मेरे लिए रिश्ता तलाश करना शुरू किया तो उन्होंने ये बिल्कुल भी नहीं देखा कि मेरे लिए वो किसी खूबसूरत मर्द को सिलेक्ट करें कि नहीं, बल्कि उन्होंने तो बस ये देखा कि अमीर लोग हैं और मेरे लिए एक ज़हीर नामी लड़के को पसंद कर लिया। वैसे तो इसको लड़का कहना भी नहीं चाहते थे, क्योंकि इसकी उम्र 32 साल थी और मेरी उम्र महज 20 साल। पर उनका घर काफ़ी बड़ा था और उनके घर में सिर्फ उनकी एक माँ और एक छोटा भाई ही था, जिसकी उम्र मुझसे भी छोटी थी। ये लोग बहुत ही ज़्यादा शरीफ और अच्छे थे। जब मेरे बाबा ने इनके बारे में पता करवाया तो सबने यही कहा कि बहुत अच्छे लोग हैं, ना किसी से झगड़ा, ना लड़ाई, ना लेना देना, अच्छे तरीके से मोहल्ले में रहते हैं। उनके बाप दादा भी यहीं पर रहते थे। मेरे बाबा इस बात पर मुतमईन हो गई कि अच्छे लोग हैं और मेरा रिश्ता करवा दिया। मुझसे एक दफ़ा पूछा, लेकिन मैं क्या कह सकती थी, क्योंकि मैं तो किसी और को भी पसंद नहीं करती थी। शादी वाले दिन मुझे मेरे शौहर ने लेक्चर देने शुरू कर दिए कि मेरे घर वालों का ख्याल करना, और मेरा छोटा भाई मेरे लिए औलाद जैसा है। वो मेरे से काफ़ी छोटा है। मैंने इसको बाप की तरह पाला है, क्योंकि जब वो 2 साल का था तो मेरे वालिद साहब इस दुनिया से चले गए थे। इसीलिए तुमने इसका बहुत ख्याल करना है। मेरे देवर की उम्र 15 साल थी। वो वाकई बहुत मासूम था। इसकी उम्र फिर भी 15 साल थी, लेकिन अकल इसमें 12 साल के बच्चे वाली ही थी। वो मेरे आने से बहुत ज़्यादा खुश था। कहता था कि आप बहुत ज़्यादा प्यारी हैं। मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरी भाभी इतनी ज़्यादा प्यारी होगी। वो मेरे लिए भी अक्सर अपने स्कूल से चीज़ें लेकर आया करता था। मुझे अपने फ़ोन में मज़ाहिया चीज़ें दिखाता और मज़ाहिया लुत्फ़े भी भेजा करता था। वो बिल्कुल मेरे छोटे भाई की तरह लगता था। इसका नाम उमर था। कभी मैं देखती कि वो छोटे बच्चों की तरह आइसक्रीम खा रहा होता था, तो कभी गेम खेल रहा होता था। जब बाहर आइसक्रीम वाले की आवाज़ आती तो फौरन बाहर भाग जाता। मुझसे पूछता कि आपके पास पैसे हैं, तो मैं भी इसको दे दिया करती थी। मेरा शौहर मुझे कुछ खर्चा भी देता था। मेरे लिए हर महीना 4 सूट बनवाता था। मेरी ज़िंदगी अच्छी जा रही थी, लेकिन मेरे शौहर के अंदर एक एहसास कमतरी जागने लगा, क्योंकि जब हम दावतों में जाते सब लोग कहते कि कितनी प्यारी बीवी मिली है तुम्हें, वाह तुम्हारी तो किस्मत बड़ी अच्छी है। कहीं तुम परिंदों को पानी तो नहीं पिलाते थे जो तुमको इतनी खूबसूरत बीवी मिल गई है। मेरे शौहर के एक दोस्त ने तो मजाक में भी ये कह दिया कि लंगूर के हाथ में अंगूर आ गया है। मेरा शौहर इस टाइम तो हंस दिया, लेकिन बाद में इसका मूड ख़राब हो गया। इसके बाद मुझे मेरे शौहर ने कहना शुरू कर दिया कि तुम ज़्यादा तैयार होकर मत जाया करो, तुमको ज़्यादा तैयार होने की ज़रूरत नहीं है, तुम मेकअप के बगैर ही अच्छी लगती हो। लेकिन मैं बिना तैयार हुए भी इससे ज़्यादा खूबसूरत लगती थी। एक दफ़ा बिना तैयार हुए गई, तब भी लोगों ने मेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की। इस रात मेरा शौहर मुझसे झगड़ने लगा। एक दिन मैं सुबह उठी तो मेरी सास ने कहा कि बेटा बाहर दूध वाला आया है, दूध ले लो। जब मैं दूध ले रही थी तो मेरा शौहर अचानक से वहाँ आया और मुझे बाजू से पकड़कर अंदर घसीट लिया। दूध भी मेरे हाथ से गिर गया। मेरी सास ने यह मंजर देखा तो कहा कि क्या हो गया है, मैंने भेजा था इसे दूध लेने के लिए। आपने क्यों भेजा इसे अम्मी? दूध वाले की तो नीयत खराब होती है ना। इतनी प्यारी लड़की को देखा तो इसकी नीयत खराब ही होती है। सुबह सुबह औरतों के घर जाकर इनसे बातें करते हैं, और तुम वहां पर क्या करने गई थी? अपना आप दिखा रही थी इसको। मैं हैरान रह गई, ऐसी तो कोई बात नहीं है, और मैं तो दुपट्टा करके गई थी। तो मेरे शौहर ने कहा कि आज तुम बुर्खा पहनोगी। मेरी सास ने कहा कि हमारे खानदान में पहले किसी ने बुर्खा नहीं पहना, जो तू इसको बुर्खा पहनाएगा। ठीक है, वो हिजाब करती है, बस इतना काफ़ी है। लेकिन मेरे शौहर ने कहा कि नहीं, ये पूरा बंद बुर्खा पहनेगी तब भी बाहर निकलेगी। पर्दा करना अच्छी बात होती है, लेकिन जब पर्दे को आपके गले का तोक बना दिया जाए तो वो फिर अच्छा नहीं लगता। मेरे शौहर ने आहिस्ता आहिस्ता मुझे डांटना और बात बात पर गुस्सा करना शुरू कर दिया। और एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी सास ने कहा कि मैं हज करने के लिए जा रही हूँ। बस सोचा था कि बड़े बेटे की शादी करूँगी तो इसके बाद हज के लिए जाऊँगी। छोटा बेटा तो अभी बहुत छोटा है, इसकी शादी में तो बड़ा टाइम है।
میں نے اپنی ساس کو رخصت کر دیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ تیار ہو جاؤ، شام کو حافظ کی پارٹی میں جانا ہے، سب لوگ اپنی بیویوں کو لے کر آ رہے ہیں۔ میں تھوڑا بہت تیار ہو گئی، لیکن جب پارٹی میں گئی تو سب کی توجہ کا مرکز میں رہی، یہاں تک کہ میرے شوہر کے باس نے بھی میری تعریف کی۔ میرے شوہر کو بڑا ہی غصہ آ رہا تھا۔ جب گھر آئے تو میرے شوہر نے کہا کہ میرا باس تو کسی کی بھی تعریف نہیں کرتا ہے، اس کے آگے اپنا سر کاٹ کے رکھ دو، تب بھی نہیں، اور تمہارے پیچھے کیسے پھر رہا تھا، آگے پیچھے ہو رہا تھا، بڑی تعریفیں کر رہا تھا تمہاری۔ میں نے کہا کہ اس میں کیا بری بات ہے؟ میرے شوہر نے ڈانٹنا شروع کر دیا۔ میں بھی تنگ آ گئی۔ میرے شوہر نے کہا کہ آج سے تم بالکل میک اپ نہیں کرو گی۔ اس نے میرا سارا میک اپ اٹھا کر باتھ روم میں پھینک دیا اور توڑ دیا۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ کوئی آرائش بھی مجھے تم پر نہیں چاہیے۔ میں نے اتنا کہہ دیا کہ آپ احساس کمتری کا شکار ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر میں تیار نہیں ہوں گی تو لوگ میرے بجائے آپ کو دیکھنا شروع کر دیں گے؟ بس یہی میری غلطی تھی کہ میری زبان سے یہ لفظ نکل گیا، اور میرے شوہر نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ اس نے مجھے طلاق دے دی۔ اپنے شوہر کے منہ سے 3 دفعہ طلاق سن کر میں حیران رہ گئی اور زمین پر بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو میرا شوہر میرے پاس بیٹھا تھا۔ میں نے کہا دور رہیں مجھ سے، آپ مجھے طلاق دے چکے ہیں۔ میں بری طرح رونے لگی تھی تو میرے شوہر نے کہا کہ نہیں، ایسے طلاق نہیں ہوتی، ہماری طلاق نہیں ہوئی ہے۔ لیکن میں مطمئن نہیں تھی۔ صبح ہم لوگ مولوی صاحب کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ طلاق ہو گئی ہے، کیونکہ تم نے 3 دفعہ کہا ہے اور عورت نے سن لیا ہے، اب حلالہ کرنا پڑے گا، نہیں تو یہ تم پر حرام ہو چکی ہے۔ میں نے کہا کوئی حلالہ نہیں کرنا، میں اپنے گھر واپس جاؤں گا۔ میرا شوہر میرے قدموں میں بیٹھ گیا، معافی مانگنے لگا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا ہوں، ابھی تو ہماری شادی کو 1 سال بھی نہیں ہوا ہے۔ میں نے کہا تو یہ سب آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا نا۔ میرا شوہر بار بار میری منت کرنے لگا کہ مجھے معاف کر دو، تمہارا کوئی قصور نہیں تھا، تم نے کوئی بے وفائی نہیں کی تھی، کوئی بد کرداری نہیں کی تھی۔ میں غصے میں تھا، میرا غصہ تم پر نکل گیا۔ میں کیا کروں، مجھ سے بھی تو غلطی ہو سکتی ہے نا۔ جب ہم لوگ گھر واپس آئے تو میرے آنکھوں میں آنسو تھے۔ میرے دیور نے دیکھ لیا، میں کمرے میں آ گئی۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب آپ اس کمرے میں نہیں آ سکتے، میں جا رہی ہوں۔ میں اپنا سامان پیک کرنے لگی۔ میرا شوہر بچوں کی طرح رونے لگا۔ اس نے کہا کہ تمہارے ساتھ بھی تو برا ہوگا، جب تم صرف 6 مہینے بعد ہی ہیں۔ تم یہ بات جب سب کو جا کو بتاؤ گی، تمہیں طلاق ہو گئی، تو کیا تمہارے گھر والے تمہیں گھر بیٹھے دیں گے؟ کیا وہ تمہاری پھر سے شادی نہیں کریں گے؟ تم نے دوبارہ بھی تو کسی سے شادی کرنی ہے نا، تو تم مجھ سے دوبارہ شادی کیوں نہیں کر سکتی؟ میں اپنے شوہر سے محبت کرتی تھی۔ میں نے کہا کہ میں یہ سب نہیں کر سکتی ہوں، یہ سزا آپ مردوں کو دی گئی ہے، لیکن دراصل یہ سزا عورت کے لیے بھی سزا ہی ہے، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ طلاق آپ نے دی ہے تو سزا میں کیوں لوں؟ آپ کو تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اور میرے شوہر نے تو میرا پیچھا ہی نہیں چھوڑا، بار بار میری منت سماجت کرنے لگا۔ پھر میں نے کہا کہ حلالہ کس کے ساتھ کروائیں گے، کون ہے حلالہ کرنے کے لیے؟ تو اچانک سے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی اور میرا دیور اندر آیا۔ اس نے کہا کہ بھابھی کو کیا ہوا، بھابھی رو کیوں رہی ہے؟ میں نے ان کو روتے ہوئے دیکھا ہے، اور آپ لوگ لڑائی جھگڑا کیوں کر رہے ہیں؟ میرے شوہر نے دیور کو سمجھا بجھا کر باہر بھیج دیا اور خاموش ہو گیا، اور اس کے بعد کہا کہ اپنے بھائی کے ساتھ تمہارا حلالہ کرواؤں گا، ویسے بھی بچہ ہے، اس کو ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ کیا ہو رہا ہے، مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ حلالہ اس طرح ہوتا بھی ہے یا نہیں۔ میری زندگی میرے شوہر کے ہاتھوں میں کھلونا بن چکی تھی، وہ جو چاہ رہا تھا میرے ساتھ کرنے کو تیار تھا۔ میری ساس میرے سر پہ نہیں تھی۔ میرے شوہر نے کہا کہ یہ بات کسی کو بھی نہیں پتا چلنی چاہیے، اور نہ ہی میری امی کو۔ امی نے وہاں پر کچھ دن اور بھی رہنا ہے، کیونکہ ہمارے ادھر کچھ رشتہ دار بھی ہیں۔ امی کے آتے تک سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ دن اسی طرح گزر گئی اور میرے شوہر نے بالآخر مجھے منا لیا، کیونکہ بے شک ایک مسئلہ صرف میرا نہیں تھا، میرے ماں باپ کی عزت کا بھی تھا۔ میرے پیچھے 4 بہنیں بیٹھی تھی، اگر میں بھی چلی جاتی تو لوگ میری بہنوں کے رشتے بھی نہیں لیتے کہ بڑی بہن 6 ماہ بعد ہی طلاق لے کر واپس آ گئی ہے، کہتے ہوئے افسوس ہوتا ہے۔ لیکن اگر عورت کو طلاق ہو جائے تو پھر معاشرہ یہی کہتا ہے کہ عورت نے کوئی بات کی ہوگی، زبان چلائی ہوگی، بات نہیں مانی ہوگی، ورنہ مرد کیوں طلاق دے گا؟ جبکہ میرے شوہر نے کسی بات پر طلاق دی تھی،
صرف اپنے احساس کمتری کے لیے۔ میں نے شوہر کو صبح کہہ دیا کہ میں حلالہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ساری رات میں سوچتی رہی تھی کہ گھر کی بات گھر میں رہ جائے گی، ویسے بھی کوئی کسی کو خوشی خوشی طلاق تو نہیں دیتا ہے، غصہ یا پریشانی ہوتی ہے جو اس طرح کے کام کرواتی ہے۔ میرا شوہر بہت زیادہ شرمندہ تھا، بار بار معافی مانگ رہا تھا۔ میرے پیروں میں بھی بیٹھ گیا کہ مجھے معاف کر دو۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے میرا پاؤں پکڑا ہوا تھا۔ میں نے اسے معاف کر دیا اور کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری بات مان لیتی ہوں، صرف اس لیے کہ میرے ماں باپ اور میری بہنوں کی بھی عزت کا سوال ہے، لیکن اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ تم دوبارہ اس طرح نہیں کرو گے؟ میرے شوہر نے کہا کہ کبھی نہیں کروں گا۔ اللہ کو حاضر ناظر جان کر وعدہ کرتا ہوں کہ اس ٹائم میں یہ نہیں سوچ پایا کہ مجھ سے نکاح بھی تو اس نے اللہ کو حاضر ناظر جان کر ہی کیا تھا۔ میں نے شوہر سے کہا کہ آپ دیور کو کس طرح سمجھاؤ گے؟ اس کا نام عمر تھا، وہ تو بچہ تھا۔ میرے شوہر نے کہا کہ سمجھا دوں گا، اور ویسے بھی بچہ ہے، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہوگا، بس حلالہ پورا ہو جائے گا اور اس کے بعد تم واپس میرے نکاح میں آ جاؤ گی۔ میرے شوہر، میں نے کہا، اسے سمجھا کر اور میرے دیور کے ساتھ میرا نکاح کروا دیا۔ میں اس وقت کسی ذہنی حالت سے گزر رہی تھی، وہ میں ہی جانتی تھی۔ جس لڑکے کو میں اپنا چھوٹا بھائی سمجھتی تھی، اس کو ایک بچہ سمجھتی تھی، آج میرا اس کے ساتھ نکاح ہو رہا تھا۔ یہ بات کانوں کان کسی کو خبر نہ ہوا، اسی لیے میرا شوہر ہر بات کا خیال رکھ رہا تھا۔ اس کے ساتھ اس کا ایک دوست بھی تھا جو اس کے ساتھ دے رہا تھا، اور وہی گواہ بھی تھا، اور باقی کی گواہ بھی وہی لے کر آیا تھا۔ اس نے بھی کہا کہ بہت ہی اچھا خیال ہے تمہارا، ہو جاتی ہے غلطی، کوئی بات نہیں۔ اس کے لیے یہ کہنا آسان تھا، مرد کے لیے تو غلطی کرنا بھی آسان، گناہ کرنا بھی آسان، اور عورت کے لیے تو اس کی مجبوری کو بھی اس کا گناہ بنا دیا جاتا ہے۔ میرے دیور کے ساتھ میرا نکاح ہو گیا، اور رات کو میں اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ جب میرا دیور کمرے میں آیا، میرے شوہر نے مجھے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کچھ بھی پتا نہیں ہے۔ میں نے اس کو تھوڑا بہت سمجھا دیا ہے، لیکن تم بالکل بھی پریشان مت ہونا، میرے دل میں بھی ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ جب وہ کمرے میں آیا تو میں نے اسے کہا کہ تم چپ کر کے سو جاؤ، مجھے نیند نہیں آ رہی ہے۔ وہ آ کر اس جگہ پر بیٹھ گیا جہاں پر میرا شوہر سویا کرتا تھا۔ میں بیڈ کے دوسرے کنارے پر بیٹھی تھی، مجھے نیند کہاں آ رہی تھی، لیکن تھوڑی دیر کے بعد اس کمرے میں کچھ ایسا ہوا کہ میں حیران و پریشان رہ گئی۔ میرے دیور نے میرا ہاتھ پکڑا تو میں نے کہا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ اس نے کہا جب بھائی تمہارا ہاتھ پکڑتے تھے تو وہ بدتمیزی نہیں کرتے تھے؟ تو میں نے کہا کہ وہ میرا شوہر ہے۔ اس نے کہا وہ تمہارا شوہر نہیں ہے، میں تمہارا شوہر ہوں، ابھی ابھی تمہارا میرے ساتھ نکاح ہوا ہے، 4 گواہوں کے ساتھ مولوی صاحب نے نکاح پڑھوایا ہے اور تم نے خود قبول کیا ہے۔ میں نے کہا کہ یہ نکاح نہیں، حلالہ ہے۔ تو اس نے کہا کہ میرے لیے تو یہ نکاح ہے اور مجھے چھوٹا بچہ نہیں سمجھنا۔ میں نے اپنے شوہر کو آواز دینے کے لیے منہ کھولا تو میرے دیور نے مجھے چپ کروا دیا۔ اس نے کہا اگر تمہاری آواز یہاں سے باہر نکلی تو تمہیں جان سے مار ڈالوں گا۔ میری غلطی تھی جو میں نے اس کو بچہ سمجھا۔ جس کا بھائی اس طرح کا تھا وہ خود معصوم کیسے ہو سکتا تھا؟ جس نے اپنی بیوی کو چھوٹی سی بات کے پیچھے طلاق دے دی اور پھر اس کا حلالہ اپنے ہی بھائی کے ساتھ کروا رہا تھا، وہ بھی بنا عدت پوری کیے۔ ایسا شخص اپنے بھائی کو بھی کیا سکھائے گا؟ صبح ہو گئی تو میں بالکل چپ چاپ تھی، کسی پتھر کی طرح بیٹھی تھی۔ اپنے شوہر کو سب کچھ بتا دیا۔ اس نے کہا کہ میں اس کی جان لے لوں گا۔ میں نے کہا کہ اس کی جان کیوں لیتے ہو؟ اپنے آپ کی جان لے لو اور اس سے پہلے مجھے بھی مار ڈالو، کیونکہ یہ سب تمہاری وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میرا شوہر بھی بے بس ہو گئی۔ اس نے کہا کہ بس اب میں اسے کہتا ہوں کہ وہ تمہیں طلاق دے دیں، پر میرا دیور طلاق دینے سے انکاری ہو گیا۔ میرا شوہر اس کو مارنے کے لیے آگے بڑھا تو اس نے بھی ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی۔ بہت بڑا تماشا بن گیا۔ میری ساس اچانک سے آ گئی جو ہمیں حیران کرنے کے لیے جلدی آ گئی تھی، لیکن اپنے دونوں بیٹوں کو میرے لیے لڑتا ہوا دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ بات میری ساس کو بھی پتا چل گئی اور میرے گھر والوں کے سامنے بھی ساری بات آ گئی کہ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ سارے ہی سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ ہم لوگ ان کے سر سے کیا گئے ہیں۔ انہوں نے تو اتنا بڑا تماشا بنا دیا۔ جب سارے بڑوں نے ہم سب کو ساتھ بٹھایا بات کرنے کے لیے، سب کا اپنا ہی بیان تھا۔ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی تو میں اپنی غلطی سدھارنے کی کوشش تو کر رہا تھا۔ اسلام میں تو یہ طریقہ اس لیے بتایا گیا ہے کہ اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو وہ اپنی غلطی کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے،
दूसरी तरफ मेरे देवर का ये बयान था कि मुझे पहले से ही भाभी बहुत ज्यादा पसंद थी और अगर मेरी शादी इनसे हो गई है तो इसमें क्या बुरा है। मैं नहीं तलाक देना चाहता, मैंने नहीं देनी। सबने कहा कि तुम्हारी उम्र छोटी है, तुम्हारी भाभी तुमसे 12-13 साल बड़ी है। तो मेरे देवर ने कहा कि मेरा भाई भी तो मेरी भाभी से 12-13 साल बड़ा है। सब मेरी सास को कहने लगे कि आपने बेजोड़ शादी क्यों की, इनकी आपकी वजह से इस मुकाम पर पहुंच गई है। मेरी माँ बाप भी परेशान थे, वो क्या कर सकते थे। मुझसे पूछा गया कि मैं क्या चाहती हूँ, तो मैंने कहा कि बस मुझे दोनों से निजात दिलवा दे और मैं अपनी जिंदगी अपने तरीके से गुजारना चाहती हूँ। मेरी बात के ऊपर तो किसी ने चून तक नहीं ली। लेकिन फिर अम्मी ने देवर को समझाया कि तुम अभी छोटे हो, तुम्हारी पढ़ाई के दिन है, स्कूल से तुम निकलने नहीं हो और अपने भाई की बीवी के साथ तुमने शादी करनी है। निकाह कर लिया तुमने। जब तुमने कहा था कि तुम्हें तलाक देनी है तो फिर तुम्हें तलाक देनी थी, लेकिन तुमने अपने दिमाग में ये प्लान बना लिया कि मैं तलाक नहीं दूंगा, तो ये बहुत बड़ा धोखा है। तुम अपनी बात मुकर रहे हो। सबने मेरे देवर के खिलाफ बात की और इसको मजबूर किया। इसने मुझे तलाक दे दी और मैं इद्दत पूरी करने के लिए अपने घर चली गई। कम से कम मुझे इस तलाक की इद्दत पूरी करने देते। इस दौरान मैं ये फैसला कर चुकी थी कि मैं अपने शौहर के पास वापस नहीं जाऊंगी और अकेली ही रहूंगी। लेकिन ये तो सिर्फ फिल्मों और ड्रामों में ही होता है कि औरत अकेली रहती है और फिर कहती है कि आज मैं कामयाब औरत हूँ और मेरे पास सब कुछ है। मेरे घर वाले ही मेरे खिलाफ हो गए। उन्होंने कहा कि हम तुम्हें घर नहीं बैठा सकते, हमने दोबारा भी तुम्हारी किसी से शादी करनी है, ना तो फिर तुम अपने पहले शौहर के पास ही वापस जाओ। वो भी तुम्हें अपनाना चाहता है और तुम्हारे लिए मरा जा रहा है। मेरा शौहर मेरे लिए मरा जा रहा था। इसने कहा कि मैं बदल गया हूँ, मैं तुम्हारा बहुत ख्याल रखूंगा। मैं फिर भी वापस नहीं जाना चाहती थी, लेकिन मेरे माँ बाप ने मुझे जबरदस्ती घर से निकाला। हम तुम्हें घर में नहीं रख सकते, तुम हमें अपना ऑप्शन नहीं समझो, तुम्हारा शौहर ही तुम्हारा ऑप्शन है। बड़ा अफसोस हुआ मुझे और आज इस बात पर भी यकीन हो गया कि औरत का तो कोई घर होता ही नहीं है और मर्द के बिना औरत की कोई इज्जत नहीं होती, चाहे वो बाप हो, शौहर हो, बेटा हो या भाई। अगर इसके साथ कोई मर्द नहीं है तो इसकी कोई इज्जत नहीं है। मैंने अपने घर वालों को कुछ नहीं कहा, मैंने अपनी जबान पर कुफल लगा लिया और फिर से मेरे शौहर के साथ ही मेरा निकाह पढ़ा दिया गया। अब हम लोग फिर से एक दूसरे के निकाह में आ गए। लेकिन मेरे शौहर ने कहा कि मैं इस घर में नहीं रहूंगा, अपनी बीवी को लेकर अलग हो जाऊंगा। इस बात पर मेरी सास ने शोर डाला, लेकिन मेरे शौहर ने किसी की बात ना सुनी। इसने ऊपर वाले हिस्से पर डबल पोर्शन बनवाया और मुझे वहां पर शिफ्ट कर दिया। हमारा रास्ता भी अलग था और बिजली पानी भी। मैं पहले जैसी नहीं रही थी, बात बात पर रोती थी, रात को मुझे बुरे ख्वाब आते थे। मेरा शौहर भी मेरे लिए बड़ा परेशान रहता था। लेकिन एक बात अच्छी थी कि मेरा शौहर बदल गया था। वो मेरा बहुत ज्यादा ख्याल रखता था, मुझे किसी बात से मना नहीं करता था। मुझे कहता था कि बस तुम खुश रहो, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए। कहते हैं कि हलाला मर्द के लिए सजा है क्योंकि इसकी बीवी को किसी और की दस्तक में देना पड़ता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यह औरत के लिए भी सजा है जिसको अपने शौहर के अलावा किसी और मर्द के पास जाना पड़ता है और फिर वापस अपने शौहर के पास ही आना पड़ता है। वो कैसे अपने शौहर से आंख मिलाएगी। जिंदगी बहुत ही बिगड़ गई थी। मुझे मेरे शौहर ने दिमागी डॉक्टर के पास भी दिखाया। इसने भी कहा कि इनको बहुत ज्यादा सदमा और दुख मिला है, इनको खुश रखने की कोशिश करें। जिंदगी के 2 साल लग गए मुझे अपने आप को संभालने में। इस हादसे ने मुझे इतना सदमा दिया था। इस दौरान मेरे देवर को बाहर के मुल्क भेज दिया गया। मेरी सास ने कहा कि ये बाहर चला जाए तो अच्छा है। इसके बाद अल्लाह ने मुझे उम्मीद दी और मेरे यहाँ एक प्यारा सा बेटा हुआ। औलाद को पाकर मेरा दिमाग थोड़ा सा बेहतर हो चुका था और अब बस मैं अपने बेटे के लिए ही जिंदा हूँ। अब मैं अपने आप को एक औरत की तरह नहीं सोचती, बल्कि एक माँ की तरह सोचती हूँ और अपने बेटे के लिए सब कुछ करना चाहती हूँ। इसी के लिए जीना चाहती हूँ और इसी के लिए अच्छा इंसान बनाना चाहती हूँ। यही मेरी जिंदगी का मकसद है। प्लीज़ नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, और मिलते हैं अगले न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।